جس پوائنٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ بالکل ساتھ پیچھے ایل او سی ہے. ادھر ایک فائر ہوتا ہے, بازار بند ہو جاتا ہے اور سیاہ رات کے لیے بھی سڑک بند ہو جاتی ہے, تو اس کے بعد یہاں پہ سروائیول کرنا مشکل ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کشمیر کا کون سا ایسا فرد نہیں ہے جو سفر نہیں کر رہا, اور جب کبھی فائر ہوتا ہے, ایک روز بھی اگر فائر ہو جاتا ہے تو آنے والے 10-20 دن تک مسلسل جو ہے وہ کاروبار فلاپ رہتا ہے. اگر آپ رمضان کی جو عید گزری ہے اس کے اس دورانیے کو دیکھیں تو ہم نے اچھا خاصا بزنس کیا تھا. ہم 3-4 دفعہ اسٹاک لے کے آئے تھے بیچنے کے لیے اور بار بار ختم ہو جاتا تھا. لیکن اس دفعہ آپ یقین مانیے, جو بڑی چھوٹی عید پہ لاسٹ دفعہ لایا تھا نا ہم نے, فائرنگ کی وجہ سے ابھی تک وہی پڑا ہوا ہے. یعنی پچھلے 4 مہینوں سے ہم نئی چیز نہیں لا سکے, اگلی سیل ہی نہیں ہو رہی ہے, آپ کے پاس کسٹمر ہی نہیں, آپ کے پاس ٹورسٹ نہیں. جب سے حالات خراب ہوئے پاکستان اور انڈیا کے, اس کے بعد ٹریڈ, چونکہ لوکل ٹریڈ جو تھا مظفر آباد والا وہ بند ہو گیا, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد کشمیری شال میں تھوڑا مسئلہ بنا ہے, چونکہ نئی ورائٹی نہیں آ رہی ہے. پاکستان اور انڈیا کے حالات بہتر ہوں, ہمارے کاروبار بھی چلیں گے, لوگ باہر سے بھی آئیں گے, ورنہ گولہ باری میں تو کوئی بھی نہیں آتا. تو ہمارے لوگ جو لوکل ہیں ادھر کے رہنے والے, وہ بھی ظاہر ہے گولہ باری میں بازار کا رخ نہیں کرتے, چھپ جاتے ہیں. خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے ادھر, بازار میں گولے لگتے ہیں, ٹھیک ہے. ظاہر ہے بازار میں گولہ باری ہو تو پھر بازار کا رخ کون کرے گا.